बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, जो हमारा सब्जेक्ट है जूरिस्प्रूडेंस, उसका आज एक इंतहाई अहम टॉपिक है लाइबिलिटी। लाइबिलिटी को हम न सिर्फ इस टॉपिक को काफ़ी डिटेल से पढ़ेंगे, बल्कि इससे जुड़े दीगर जो टॉपिक्स हैं उनको भी हम काफ़ी डिटेल से पढ़ने की कोशिश करेंगे और उनको समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले नेक्स्ट स्लाइड पर हम जाते हैं और हम लाइबिलिटी की डिफिनीशन को पढ़ते हैं कि लाइबिलिटीज़ क्या है और लाइबिलिटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटी में फ़र्क क्या है। Liability is something which one has to do under the law and can't be avoided. Liability means legal responsibility or obligation to do a thing. Liability is the state of being bound or obliged in law or justice. ये स्टूडेंट्स समझने की बात यह है कि liability means legal responsibility or obligation to do a thing. अहम बात यह है कि liability असल में कानूनी जिम्मेदारी को liability कहते हैं। इसका मकसद ये है कि इंसान की किसी भी मुआशरे में कई जिम्मेदारियाँ हो सकती है। वो आपकी अखलाकी ज़िम्मेदारियाँ हो सकती है, वो आपकी माशरती ज़िम्मेदारियाँ हो सकती है, लेकिन एक ऐसी ज़िम्मेदारी जिसके हवाले से कानून आपको मजबूर करता हो, कानून आपको बाउंड करता हो, तो फिर उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को हम लाइबिलिटी कहेंगे। लाइबिलिटी के लिए ज़रूरी ये भी है कि अगर आप अपनी जिम्मेदारी को पूरी नहीं करेंगे तो फिर इसके खिलाफ आपको सज़ा दी जा सकती है, आपको फाइन किया जा सकता है, आपको मजबूर किया जा सकता है। तो लाइबिलिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी में फ़र्क यह है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए ज़रूरी नहीं है कि उसके लिए कानून में कोई फ़ाइन, कोई जुर्माना या कोई सज़ा भी हो, लेकिन जहाँ तक इस लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी या फिर लाइबिलिटी का ताल्लुक़ है तो उसमें आपको कानूनन मजबूर भी किया जा सकता है, आपको सज़ा भी दी जा सकती है। ये स्टूडेंट्स, अब अगले स्लाइड में हम जाएंगे कि व्हाट आर द वेरियस काइंड्स ऑफ लाइबिलिटीज़। सबसे अहम बात यह कि हमारे पास जो एक लाइबिलिटी है उसको कहा जाता है सिविल लाइबिलिटी। इट इज़ द इन्फोर्समेंट ऑफ राइट ऑफ द प्लेंटिफ अगेंस्ट द डिफेंडेड इन सिविल प्रोसीडिंग्स। अब ज़ाहिरी बात है कि जहाँ तक दीवानी मुकदमात में या दीवानी केसेस में किसी की लाइबिलिटी बनती है तो उसको सिविल लाइबिलिटी कहा जाता है। इसलिए हम कहते हैं कि इट इज़ द इन्फोर्समेंट ऑफ राइट ऑफ द प्लेंटिफ अगेंस्ट द डिफेंडेड इन सिविल प्रोसीडिंग्स। जहाँ तक कि सिविल प्रोसीडिंग्स में जो डिफेंडेंट के ख़िलाफ़ प्लेंटिफ को या मुद्दई की मुदाले के ख़िलाफ़ जो राइट्स बनते हैं, जो हुकूक बनते हैं, उनको फिर सिविल लाइबिलिटी कहा जाएगा। और ऐसी सूरत में जो मुदाले है उनकी जो कानूनी जिम्मेदारी है उनको फिर सिविल लाइबिलिटी कहा जाएगा। क्रिमिनल लाइबिलिटी, लाइबिलिटी टू क्रिमिनल proceedings whose direct purpose is the punishment of wrongdoer। और जहाँ तक इस पॉइंट को हमने पहले भी इस पर बहस की है कि क्रिमिनल लाइबिलिटी असल में उसका बुनियादी मकसद जो क्रिमिनल होता है, जो मुजरिम होता है, उनको सज़ा देना होता है। तो क्रिमिनल लाइबिलिटी क्या है कि लाइबिलिटी टू क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स whose direct purpose is the punishment of wrongdoer। जहाँ तक सिविल लाइबिलिटी में आमतौर पर ये होता है कि जो डिफेंडेंट होता है उसके कांधों पर जो जिम्मेदारी होती है वो सिविल नेचर की हद तक होती है। और उसमें या तो ये हो सकता है कि आपने अगर किसी की राइट की वायलेशन की है तो उसमें आपको जुर्माना भरना पड़ता है, अगर आपके ऊपर किसी का कर्जा है तो आपको वो वापस करना होता है। लेकिन क्रिमिनल लाइबिलिटी जब आप कोई जुर्म करते हैं, आप किसी को ज़ख्मी करते हैं, आप किसी को कोई और नुकसान पहुंचाते हैं, तो फिर आप पर जो एक लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ये है कि आपको सज़ा दी जाए। तो जब आपको सज़ा दी जाती है तो फिर आपकी वो क्रिमिनल लाइबिलिटी ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाती है। इसके साथ जो तीसरी लाइबिलिटी है उसको हम कहते हैं रिमेडियल लाइबिलिटी। अब रिमेडियल लाइबिलिटी क्या है? द स्पेसिफिक इन्फोर्समेंट ऑफ राइट एंड द आइडिया ऑफ पनिशमेंट इज ऑलमोस्ट एब्सेंट। इसमें रिमेडियल लाइबिलिटी में ये होता है कि जिस तरह हमने स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट में पढ़ा है कि बाज़ औक़ात आपके कंधों पर एक स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। जिस तरह स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट में हम ये पढ़ते हैं कि स्पेसिफिक रिलीफ आपको तब हासिल होता है कि जो डिफेंडेंट होता है, जो उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, अगर वो उसके मुताबिक अपनी जिम्मेदारी पूरी करे तो उस सूरत में एक रिमेडियल लाइबिलिटी जो है आप के कंधों से उसका बोझ ख़त्म हो जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल आपको अगर कहा जाता है कि एक स्पेसिफिक
कॉन्ट्रैक्ट है दो फरीक के दरमियान और इसमें एक फरीक जो है उस पर अमल नहीं करता, तो स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के तहत आप उस बंदे के खिलाफ कोर्ट में चले जाते हैं और फिर उस बंदे को, डिफेंडेंट को मजबूर किया जाता है कि वो उस एग्रीमेंट पर मन जो है वो अमल करे। तो जाहिर बात है जब उस पर अमल किया जाएगा तो एक रिमेडियल लायबिलिटी की जो इसका जो एक बोझ है, जो जिम्मेदारी है, फिर वो ख़त्म हो जाएगी। इसके साथ में हम जो थ्योरीज ऑफ लायबिलिटीज़ है उनको पढ़ने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हमारे पास है थ्योरी ऑफ रिमेडियल लायबिलिटी, और जिस तरह के इसके नाम से जाहिर है कि रिमेडियल लायबिलिटी इज दैट इन विच द सोल इंटेंशन ऑफ द लॉ इज द इन्फोर्समेंट ऑफ राइट। When law creates a duty, it enforces the specific fulfillment of it. In some cases, duties are not specifically enforced. इसका बुनियादी मकसद यह है कि बहुत सारे मामलात में इस तरह होता है कि एक स्पेसिफिक लाइबिलिटी किसी बंदे पर जो है वो इम्पोज की जाती है, और ज़ाहिर बात है कि आपकी कानूनी जिम्मेदारी सिर्फ उस वक्त ख़त्म हो सकती है जब आप उस ड्यूटी को परफॉर्म करें, तो आपकी वो स्पेसिफिक जिम्मेदारी जो है वो ख़त्म हो जाती है। इस तरह हमने इससे पहले भी एक एग्जांपल दिया था कि अगर आपका किसी के साथ कोई ख़ास कॉन्ट्रैक्ट हो, वो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो बिज़नेस का भी हो सकता है, वो किसी बॉस और एक सर्वेंट में भी हो सकता है, वो किसी और हवाले से भी होता है, तो जब आपको मजबूर किया जाता है कि आप उस कॉन्ट्रैक्ट से हिल नहीं सकते, आप उस कॉन्ट्रैक्ट पर अमल दरामद करने से इनकार नहीं कर सकते, और जब आप उस कॉन्ट्रैक्ट पर फुली अमल दरामद करते हैं तो उससे एक स्पेसिफिक रिलीफ मिल जाता है। और जब स्पेसिफिक रिलीफ मिल जाता है मुद्दई को, तो जाहिर बात है कि आपकी एक जिम्मेदारी जो है, एक रिमेडियल लायबिलिटी जो है वो आपके कंधों से उतर जाती है। अब जाहिर बात है कि जब हम पढ़ते हैं कि ये जो हमारे पास थ्योरीज ऑफ रिमेडियल लायबिलिटीज़ है, ये जो हमारे पास थ्योरीज ऑफ रिमेडियल लायबिलिटीज़ है, इससे आगे जो इम्पोर्टेंट बात है जो समझने की है वो ये है कि हम ये समझें कि व्हाट आर द ड्यूटीज ऑफ इम्परफेक्ट ऑब्लिगेशंस। A debt barred by the statute of limitation is a legal debt, but the payment of it can't be compelled by any legal proceedings. कहने का मकसद ये है कि ड्यूटी ऑफ इम्परफेक्ट ऑब्लिगेशन क्या है कि बहुत सारी चीज़ इस तरह है कि जिनको कानून रिकॉग्नाइज तो करता है लेकिन कानून उनको इन्फोर्स नहीं करता। उसकी मिसाल हम यूँ ले सकते हैं कि अ डेट बार्ड बाय द स्टैट्यूट ऑफ लिमिटेशन, एक ऐसा कर्जा जिस पर एक मुद्दत के दौरान अगर उसको वापस मुद्दई ने मुदाले से मांगना था, लेकिन वो पीरियड गुजर गया और मुद्दई ने मुदाले से उस कर्ज का मुतालिबा नहीं किया, तो फिर क्या है, इज अ लीगल डेट, गो कि यह कानूनी कर्जा है, बट द पेमेंट ऑफ इट कांट बी कंपेल्ड बाय एनी लीगल प्रोसीडिंग्स। लेकिन आप कानूनी तरीके से उस बंदे से अपनी उन पैसों का मुतालिबा इसलिए नहीं कर सकते कि कानून ने आपको एक स्पेसिफिक टाइम दिया था कि आप उस स्पेसिफिक टाइम में अपने उस कर्ज का मुतालिबा करें। चूँकि वो टाइम पीरियड अब गुजर चुका है, इसलिए कानून अभी भी ये तो रिकॉग्नाइज करता है कि वो बंदा आपका मकरूज है, लेकिन कानूनी प्रोसीडिंग्स के ज़रिए या कानून जो है उस बंदे को अब मजबूर नहीं कर सकता कि आप उस बंदे को जो मुद्दई है उसको कर्जा वापस करें। इसलिए मुद्दई के लिए ज़रूरी ये है कि वो जब किसी से अपना कर्ज भी मांगता हो तो जो स्पेसिफाइड टाइम दिया गया है, जो टाइम पीरियड दिया गया है, ये कोशिश ज़रूरी है कि वो टाइम बार्ड ना हो, वो चीज़ जो है उस पर टाइम ना गुजरे। और सेकेंडली क्या है, ड्यूटीज विच फ्रॉम देयर नेचर कांट बी स्पेसिफिकली इन्फोर्स्ड आफ्टर हैविंग वंस बीन ब्रोकन, एन इंसल्ट आर लायबल वंस ब्रोकन कांट बी अनडन। दूसरी समझने की बात यह है कि बास चीज़ इस तरह होती है कि जिसमें स्पेसिफिक रिलीफ मिल नहीं सकता, स्पेसिफिकली परफॉर्मेंस उसके लिए पॉसिबल नहीं हो सकती। फॉर एग्जांपल, अगर किसी बंदे की किसी तरीके से उसकी शान में कोई गुस्ताखी की गई हो या उसकी कोई बेइज्जती की गई हो, तो आप उसको अंडन नहीं कर सकते। आप उस बंदे की सज़ा तो दे सकते हैं, लेकिन आप उस चीज़ को स्पेसिफिकली अब ये परफॉर्म नहीं कर सकते कि आप उसको स्पेसिफिकली अनडन करें, क्योंकि जो काम था वो तो हो गया है, अब उसको वापस नहीं किया जा सकता। लेकिन उस पर जो ज़ाहिर बात है कि जो मुलजिम है या जो मुजरिम है उसको सज़ा ज़रूर दी जा सकती है। अब सेकेंडली हमारे पास क्या है, थ्योरी ऑफ पीनल लायबिलिटी। इसका क्या मतलब है? द थ्योरी ऑफ पीनल लायबिलिटी इज कंसर्न विद द पनिशमेंट ऑफ रॉन्ग। और हमने पहले भी कहा था कि बुनियादी तौर पर पीनल लायबिलिटी में ये होता है कि जिस बंदे ने जुर्म किया होता है
اس کو سزا دینا مقصود ہوتا ہے، اور جب ان کو سزا دی جاتی ہے تو پھر اس بندے کے کندھوں سے وہ ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے۔ دا پرپز آف پنشمنٹ از دا پروٹیکشن آف سوسائٹی۔ اور یہ سزا کیوں دی جاتی ہے؟ ظاہری بات ہے کہ آپ ایک بندے کو سزا دیتے ہیں تو پھر سوسائٹی میں دیگر لوگ جو ہے اس سے عبرت حاصل کرتے ہیں، اور پھر دیگر لوگ وہ جرم کرنے کی جرات نہیں کرتے۔ The aim of protecting society is sought to be achieved by deterrence, prevention and reformation۔ اور یہ پھر سزاؤں کی مختلف اقسام بھی ہے کہ جب آپ کسی کو سزا دیتے ہیں تو سب سے پہلے اس سزا کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ڈیٹرنس، یعنی آپ خوف پلاتے ہیں تاکہ آئندہ دیگر لوگ جو ہے وہ اس قسم کی جرم کا ارتکاب نہ کر سکیں۔ پریونشن، آپ کسی کو سزا دیتے ہیں تو اس سے ظاہری بات ہے کہ وہ بندہ جیل میں چلا جاتا ہے، تو آپ سزا کو کیا کرتے ہیں؟ پریونٹ کرتے ہیں۔ وہ جب بندہ سلاخوں کے پیچھے ہوگا تو پھر آئندہ وہ جرم نہیں کر سکے گا۔ اور تیسرا سزا کا مقصد جو ہے وہ ریفارمیشن ہوتا ہے۔ جب آپ کسی کو کسی ڈیٹینشن سینٹر میں ڈال دیتے ہیں تو عام طور پر یہ ڈیٹینشن سینٹرز کا مقصد اس کو صرف روکنا نہیں ہوتا، بلکہ وہاں پر ان کا ریفارمیشن ہوتا ہے، ان کا اصلاح ہوتا ہے، کہ تاکہ وہ ان کو اس بات کی سمجھ آ جائے کہ جرم جو ہے وہ ہمیشہ غلط کام ہے۔ پھر یہ کہ ڈیٹرنس از دا پرائمری فنکشن آف پنشمنٹ وائل پریونشن اینڈ انفارمیشن از دا سیکنڈری۔ اب ظاہری بات ہے کہ قانون میں یہ بھی سمجھنے کی بات ہے کہ عام طور پر جو کسی بھی سزا کا بنیادی مقصد ہوتا ہے وہ کسی کو ڈرانا ہوتا ہے، جبکہ اس کے علاوہ جو ریفارمیشن پر ہم نے بات کی یا پریونشن پر جو ہم نے بات کی وہ کسی بھی سزا کے سیکنڈری پرپسز یا ثانوی اہمیت کے مقاصد ہو سکتے ہیں۔ یہ تھیوری اکثر آتی ہے ڈیمنم سن انجوریا۔ اس کو سمجھنے کی بہت ضروری ہے کہ ڈیمنم سن انجوریا کا مطلب کیا ہے۔ ڈیمنم سن انجوریا یہ لاطینی زبان کے الفاظ ہے، اور ان کو سمجھنا اس لیے ضروری ہے کہ یہ تھیوری جو ہے آپ کو مختلف قانون کی کتابوں میں یا آپ کی نظروں کے سامنے سے گزرے گی، اور ان کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ All wrongs are mischievous acts. All mischievous acts are not necessarily wrong. Or all damage done is not wrongful. Damnum کا کیا مطلب ہے؟ Damnum means damage. Injuria means a wrongful act. Damnum sin injuria is mean damage without an infringement of any legal right. Damnum sin injuria کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ کسی کو نقصان تو پہنچا ہے لیکن اس میں اس بندے کی کوئی قانونی خلاف ورزی نہیں کی گئی ہے، اس بندے کی حق کی قانونی خلاف ورزی نہیں کی گئی ہے۔ مثلا اس کی اگزامپل ہم یہ لے سکتے ہیں کہ بعض دفعہ کسی کو نقصان تو پہنچتا ہے لیکن وہ نقصان جو ہے وہ قانون میں جرم نہیں ہوتا۔ فار ایگزامپل ایک بندی کی دکان ہے کسی مارکیٹ میں اور اس کا کاروبار بہت اچھا چل رہا ہے، کپڑے کا کاروبار ہے، کوئی شوز کا کاروبار ہے، کوئی دیگر کاروبار ہے۔ اس کے پڑوس میں ایک دوسرا بندہ آتا ہے اور وہ بزنس شروع کرتا ہے۔ اب جب دوسرا بندہ بزنس شروع کرتا ہے تو جو پہلا والا بندہ ہے اس کا بزنس 50% 60% متاثر ہوتا ہے، اس کو نقصان تو پہنچتا ہے، لیکن ظاہری بات ہے کہ بزنس کا کمپٹیشن جو ہے وہ کوئی قانونی خلاف ورزی نہیں ہے، کوئی قانونی جرم نہیں ہے، اس لیے نقصان تو پہلے فریق کو پہنچا ہے لیکن اس کے حق کا کوئی وائلیشن نہیں کیا گیا ہے۔ اس لیے اس سچویشن کو کہتے ہیں ڈیمنم سن انجوریا، یعنی ڈیمیج وداؤٹ انجری، ڈیمیج وداؤٹ لیگل وائلیشن آف لا، تو قانون کی کوئی خلاف ورزی اس میں نہیں ہوئی ہے۔ ایک لفظ جو کہ بار بار آپ کے سامنے آیا بھی ہے اور مزید بھی آتا رہے گا، مینزری، کیونکہ قانون میں مینزری کا لفظ اس لیے اہم ہے کہ اس کا لفظی مطلب کیا ہے؟ گلٹی مائنڈ۔ قانون میں ہمیشہ جب بھی کسی جرم کا والیوم دیکھا جاتا ہے تو اس میں مینزری کو ضرور دیکھا جاتا ہے کہ اس بندے نے یہ کام کس انٹینشن سے، کس ارادے سے، کس مینٹل ایٹیٹیوڈ سے یہ کام کیا ہے، اس لیے مینزری کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ The word mensry means a guilty mind. A man is responsible only when his act is coupled with the mensry or guilty mind. اب ظاہری بات ہے کہ بہت سارے مواقع پر اس طرح ہوتا ہے کہ اگر آپ کے کسی بھی ایکٹ میں، کسی بھی کام میں آپ گلٹی مائنڈ آپ کے ساتھ نہیں ہے، آپ کسی کام کو انٹینشن اس طرح نہیں کر رہے ہیں، تو پھر یا تو آپ کی سزا کم ہوگی یا پھر نہیں ہوگی۔ اس لیے قانون جب بھی کسی بھی مجرم کو سزا بھی دیتی ہے، اس کی جرم کی والیوم کو دیکھتی ہے تو اس میں یہ بھی ضرور دیکھا جاتا ہے کہ اس بندے نے وہ کام گلٹی مائنڈ سے کیا تھا یا پھر نہیں کیا تھا۔ Before imposing punishment, the law must satisfy itself that the act has been done with the mental attitude of harming another. اور جس طرح ہم نے پہلے کہا
کہ قانون اس چیز کو ضرور دیکھتا ہے کہ اس بندے نے یہ کام ایک خاص ذہنی کیفیت سے کیا تھا، قصداً عمدن اس نے کیا تھا، اس بندے کا کام کسی دوسرے کو نقصان پہنچانا تھا یا پھر نہیں تھا۔ Sometimes law goes beyond this, holding a man responsible for his acts independently altogether of any wrongful state of mind or culpable negligence. تاہم بعض کام اس طرح ہوتے ہیں کہ جہاں پر قانون اس کو نہیں دیکھتا کہ اس بندے نے یہ کام کسی گلٹی مائنڈ کے ساتھ کیا ہے یا نہیں کیا ہے، بلکہ اس کو سزا دی جاتی ہے۔ اس کو آگے ہم پڑھیں گے بھی کہ بعض صورت میں جو ایک کلپیبل نیگلیجنس ہوتا ہے، ایک ایسا نیگلیجنس کہ جہاں پر آپ کو احتیاط کی بہت ضرورت تھی لیکن آپ نے احتیاط نہیں کیا ہے، وہ کہ وہاں پر آپ کا گلٹی مائنڈ نہیں تھا لیکن پھر بھی آپ کو مجرم جو ہے وہ ٹھہرایا جاتا ہے، خاص طور پر جہاں پر آپ پر ایک ایبسلوٹ رسپانسبلٹی امپوز کی جاتی ہے اور پھر بھی آپ احتیاط نہیں کرتے تو آپ کی بے احتیاطی جو ہے وہ بھی پھر آپ کا جرم بن جاتا ہے۔ تو اس بات کو سمجھنے کی بھی بہت ضروری ہے۔ اچھا، کن صورتوں میں ایک گلٹی مائنڈ کا ہونا ضروری نہیں ہوگا اور پھر بھی وہ ایک جرم جو ہے وہ ثابت ہوگا یا کسی بندے کو مجرم جو ہے وہ گردانا جائے گا؟ when absolute liability is imposed by Allah، ایسی صورت میں جب قانون آپ پر ایبسلوٹ لائبلٹی امپوز کرتی ہے، فار ایگزامپل لا ریلیٹنگ ٹو پبلک ہیلتھ، فوڈ، ڈرگس یا ٹریفک۔ یہ ایگزامپل انہوں نے دی ہے کہ ان صورتوں میں یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے کوئی کام گلٹی مائنڈ سے کیا ہو۔ فار ایگزامپل آپ فوڈ تیار کر رہے ہو، آپ کی کوئی بیکری ہے، آپ کا کوئی ہوٹل ہے اور اس میں کوئی پوائزنس چیز آ جاتی ہے جس سے لوگ متاثر ہوتے ہیں، ہاسپٹلائز ہو جاتے ہیں، لوگ مر جاتے ہیں، تو پھر اس میں نہیں دیکھا جائے گا کہ آپ نے یہ کام قصدن بدن کیا ہے یا نہیں کیا ہے، اس کے باوجود بھی آپ کو مجرم گردانا جائے گا اگر اس قسم کی کوئی چیز آپ کی فوڈ آئٹم سے نکلتی ہے۔ اس طریقے سے دوائیاں بنانا، دوائیوں کے کارخانوں پر بھی ایبسلوٹ لائبلٹی امپوز کی جاتی ہے کہ وہ اتنے زیادہ احتیاط وہ کریں گے کہ کسی کو کوئی نقصان نہ پہنچے، اور اگر آپ کی احتیاط کے باوجود بھی کسی کو نقصان پہنچ رہا ہے تو ایون دین یو وڈ بی ہیلڈ رسپانسبل۔ سملرلی ٹریفک لاز، آپ ٹریفک کے لا کے وائلیشن کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ مجھے نہیں پتہ تھا یا میں نے دیکھا نہیں تھا کہ یہ سرخ بتی ہے یا گرین لائٹ جو ہے وہ تھی اس وقت، لیکن آپ یہ پلی نہیں دے سکتے اور یو ول بی ہیلڈ رسپانسبل۔ دوسرا، اس کے علاوہ کس صورت میں یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ آپ کو گلٹی مائنڈ تھا یا نہیں تھا؟ when it is difficult to prove the guilty intention of wrongdoer، اگر یہ ثابت کرنا انتہائی مشکل ہو کہ یار اس کام میں گلٹی مائنڈ تھا یا گلٹی مائنڈ نہیں تھا، تو اس صورت میں بھی آپ کو مجرم تصور کیا جائے گا۔ اور تیسرا، ان کیس آف پبلک نویسنس، اگر آپ کوئی اس طرح کام کرتے ہیں کہ جس سے ایٹ لارج بڑے پیمانے پر ایک پبلک کو نقصان پہنچ سکتا ہو، تو اس میں بھی ظاہری بات ہے کہ پھر آپ کو اس کو نہیں دیکھا جائے گا کہ اس کے ساتھ گلٹی مائنڈ تھا یا نہیں تھا، آپ کو مجرم تصور کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اہم بات یہ ہم بار بار ذکر کرتے ہیں نیگلیجنس۔ اب نیگلیجنس کیا ہے؟ بے احتیاطی۔ بے احتیاطی کیا ہے اس کو ہم مزید ڈیفائن کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اٹ از دا ایبسینس آف کیئر اکارڈنگ ٹو دا سرکمسٹانسز، ایک خاص مخصوص حالات میں آپ کو جو احتیاط کی ضرورت تھی آپ کو احتیاط نہیں کرتے تو اس کو پھر کیا کہتے ہیں؟ اس کو نیگلیجنس کہتے ہیں۔ نیگلیجنس از واٹ؟ اٹ از دا ایبسینس آف سچ کیئر اکارڈنگ ٹو دا سرکمسٹانسز، کسی بھی ماحول کے مطابق کسی بھی حالت میں ایک خاص احتیاط کی ضرورت تھی اور آپ نے وہ احتیاط نہیں کی ہے۔ آپ کو فار ایگزامپل آپ ڈرائیور ہے، گاڑی چلاتے ہیں اور آپ کو بہت احتیاط سے کسی بزی روڈ پہ گاڑی چلانے کی ضرورت تھی لیکن آپ نے بڑے ریش ڈرائیونگ کی ہے، آپ نے احتیاط نہیں کی ہے۔ کیئرلیسنس ایکسکلوڈز رانگفل انٹینشن، اور یہ بھی پھر کہا جاتا ہے کہ جہاں پر آپ کی بے احتیاطی ہوتی ہے تو پھر یہ نہیں دیکھا جاتا کہ آپ کے کوئی رانگفل انٹینشن تھے یا آپ کا کوئی غلط ارادہ تھا، آپ کسی کو نقصان پہنچانا چاہتے تھے یا نہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اگر آپ کی بے احتیاطی سے کسی کو نقصان پہنچتا ہے تو آپ مجرم تصور ہوں گے۔ فار ایگزامپل if I do harm not because I intended but because I was thoughtless or foolishly believed that there was no danger, I am certainly guilty of negligence۔ اگر تو میں کسی کو نقصان پہنچاتا ہوں اور میرا ارادہ بھی نہیں تھا لیکن میں بے خیالی میں تھا، میرا خیال نہیں تھا، یا میں اپنی بیوقوفی کی وجہ سے یہ سمجھ رہا تھا کہ یار کوئی خطرہ نہیں تھا اور پھر میں نے کوئی غلطی کی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے پھر اس نیگلیجنس پہ، اس بے پرواہی پر سزا دی جائے گی، مجھے باقاعدہ مجرم تصور کیا جائے گا۔ اب نیگلیجنس کے ہمارے پاس دو اقسام ہے، ایک کو ہم کہتے ہیں ان ایڈورٹنٹ نیگلیجنس اور دوسرے کو ہم کہتے ہیں ایڈورٹنٹ نیگلیجنس۔ اب ان ایڈورٹنٹ نیگلیجنس کیا ہے؟ اس کو
عام قانون میں سمپل نیگلیجنس بھی کہا جاتا ہے. لیکن جب ہم اس کی ڈیفینیشن پہ چلے جاتے ہیں تو ان ایڈورٹنٹ نیگلیجنس کا مطلب یہ ہے کہ ویئر دا کانسیکوینسز آر نیدر نون نار ڈیزائرڈ. ان ایڈورٹنٹ نیگلیجنس اس نیگلیجنس کو کہا جائے گا کہ جہاں پہ ایک بندہ جو کہ نیگلیجنس کا مرتکب ہوا ہو نہ تو اس کو پتا ہو کہ یار میرے اس نیگلیجنس سے کیا نقصان پہنچ سکتا ہے اور نہ اس کی خواہش ہو کسی کو نقصان پہنچانا. تو ایسی سچویشن میں اس نیگلیجنس کو کہا جائے گا ان ایڈورٹنٹ نیگلیجنس. For example, a drunk man who stumbles as he walks along the street and breaks a shop window, although he was anxious to walk straight and avoid any such incident, is guilty of inadvertent negligence. ایک بندہ جو کہ فار ایگزامپل اس نے کوئی نشہ کیا ہے, کوئی شراب پیا ہے یا کوئی دیگر انٹاکسیکیٹڈ چیز جو ہے اس نے لی ہے, وہ کسی راستے میں پھر بھی اس کے باوجود بھی سفر کرتا ہے, حالانکہ اس کو سفر نہیں کرنا چاہیے, اس کو کوئی لیکور یا شراب یا نشے کی کوئی چیز نہیں لینی چاہیے تھی, اس نے لے لی ہے. وہ پھر کسی اسٹریٹ میں واک کرتا ہے اور اس سے کسی کا نقصان پہنچتا ہے, کسی کا دروازہ وہ توڑتا ہے یا پھر کسی کی کھڑکی جو ہے وہ توڑتا ہے. تو ظاہری بات ہے کہ وہ کوشش تو کر رہا تھا لیکن وہ بٹکا, اس نے نقصان پہنچایا. یہ ان ایڈورٹنٹ نیگلیجنس کی کیٹیگری میں آتا ہے اور ہی وڈ بی لائبل ٹو کمپنسیٹ دا ادر پارٹی, ان کو کمپنسیٹ کرے اور اپنے نیگلیجنس کی ان کو سزا دی جائے. اب ایڈورٹنٹ نیگلیجنس کیا ہے؟ دس از اے ویلفل نیگلیجنس ویئر دا کانسیکوینسز آر نون بٹ ناٹ ڈیزائرڈ. اور اس کو ظاہری بات ہے کہ ایک ایسی سچویشن میں جہاں پر آپ کو کانسیکوینسز کا پتہ ہو, گو کہ آپ کی خواہش نہ ہو, لیکن آپ کو کانسیکوینسز کا, ان کے نتائج کا معلوم بھی ہو کہ کیا ہو سکتا ہے. ویئر دا کانسیکوینسز آر نون بٹ ناٹ ڈیزائرڈ. فار ایگزامپل ڈرائیونگ ریشلی ان بزی thoroughfare. آپ اگر کسی بزی بازار میں انتہائی تیزی کے ساتھ گاڑی چلاتے ہیں, وہ کہ آپ نہیں چاہتے کہ کسی کو نقصان پہنچائے, لیکن آپ کو پتہ ہو کہ یار میرے ریش ڈرائیونگ سے, میرے تیز ڈرائیونگ سے کسی کو نقصان پہنچ سکتا ہے, میں کسی کو ہٹ کر سکتا ہوں, وہ کہ آپ احتیاط بھی کرتے ہیں. لیکن آپ کو وہاں پر تیز ڈرائیونگ نہیں کرنی چاہیے تھی, جہاں پر آپ کو 30 یا 40 کلومیٹر پر آور سے زیادہ ڈرائیونگ نہیں کرنی چاہیے تھی, لیکن آپ پھر بھی اس میں 70, 80 یا 100 میں ڈرائیونگ کرتے ہیں, کسی کو نقصان پہنچاتے ہیں, تو پھر یہ ایڈورٹنٹ نیگلیجنس کے زمرے میں آئے گا اور آپ کو رسپانسبل, آپ کو مجرم ٹھہرایا جائے گا. ایک لفظ اور آتا ہے, بہت امپورٹنٹ ورڈ ہے, اس کو کہا جاتا ہے کلپیبل نیگلیجنس. کلپیبل نیگلیجنس کیا ہے؟ ایک ایسا نیگلیجنس جو کہ قابل دست اندازی ہو, جو کہ جس کو جرم سمجھا جاتا ہو. وہ کیا ہے؟ نیگلیجنس از لائبل ٹو پنشمنٹ. کوئی بھی بے احتیاطی جو ہے وہ قابل سزا ہوگی. when law imposes a duty of being careful. جب قانون آپ کو کہتے ہیں کہ آپ احتیاط کریں اور آپ اس کے باوجود بھی احتیاط نہیں کرتے, تو thus to punish negligence 2 factors may be considered. جب آپ کسی بھی بے احتیاطی کو, کسی بھی نیگلیجنس کو سزا دیتے ہیں تو آپ ہمیشہ 2 فیکٹرز کو, 2 باتوں کو اپنے ذہن میں رکھتے ہیں. پہلی بات کیا ہے؟ If a man is manufacturing food items, he must be careful to prevent the adulteration, poisonous or injurious material. اگر آپ کو یاد ہو, ہم نے جس طرح ایبسولوٹ لائبلٹی میں پڑھا تھا کہ اگر آپ کوئی فوڈ آئٹمس بناتے ہیں تو آپ کو اس میں کسی قسم کی ایڈلٹریشن نہ ہو, کسی قسم میں اس میں کوئی زہریلا مواد نہ ہو یا کوئی اس قسم کا مواد جو کہ انسانی صحت کو نقصان پہنچا سکے, وہ اگر آپ شامل کرتے ہیں یا اس چیز میں شامل ہوتی ہے تو یہ آپ نے اپنی ڈیوٹی کا خیال نہیں رکھا, آپ نے ایک ڈیوٹی آف کیئر کا خیال نہیں رکھا, اور آپ کا یہ ایکٹ جو ہے وہ پھر کلپیبل نیگلیجنس میں آئے گا, پھر آپ کو اس میں سزا دی جائے گی. سیکنڈ, اسٹینڈرڈ آف کیئر کیا ہوگا؟ ریزنیبل انڈر دا سرکمسٹانسز ان دا ایبسنس آف وچ از کلپیبل نیگلیجنس. اب ظاہری بات ہے کہ ایک عام انسان جو ہے وہ کوئی سپر ہیومن بینگ نہیں ہو سکتا, لیکن ظاہری بات ہے کہ جس طرح ایک عام انسان کسی بھی صورتحال میں خیال رکھ سکتا ہے, اگر وہ اتنا ہی کم از کم خیال رکھے تو وہ ضروری ہے. اگر وہ خیال وہ نہ رکھے تو ظاہری بات ہے کہ پھر اس ایکٹ سے اگر کسی کو نقصان پہنچ جائے تو پھر اس نیگلیجنس پہ اس کو پنش کیا جائے گا, اس کو سزا دی جائے گی. اور آخر میں جو اس ٹاپک کے حوالے سے جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ لا ریکوائرز ناٹ وٹ از پاسبل بٹ وٹ از ریزنیبل انڈر سرکمسٹانسز. قانون ہمیشہ اس چیز کو نہیں دیکھتا کہ یہاں پر کیا کیا ممکن تھا, کس حد تک اس جرم کو روکا جا سکتا تھا, کس حد تک اس ایکٹ کو روکا جا سکتا تھا.
قانون اس کو دیکھتا ہے کہ ان اسپیسیفک سرکمسٹانسز میں، ان خصوصی حالات میں کیا ممکن تھا. مطلب یہ نہیں تھا کہ لا ریکوائر ناٹ وٹ از پاسبل بٹ وٹ از ریزنیبل انڈر سرکمسٹانسز. ممکن تو بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہے، ایک سپر ہیومن بینگ بہت کچھ کر سکتا ہے، لیکن ایک عام آدمی نے ان حالات میں کیا کیا، یہ بہت اہم بات ہے. تھیوریز آف نیگلیجنس. اب تھیوریز نیگلیجنس کے حوالے سے بھی دو تھیوریز ہے، ایک کو سبجیکٹیو تھیوری کہا جاتا ہے، دوسرے کو آبجیکٹیو تھیوری کہا جاتا ہے. سبجیکٹیو تھیوری جو ہے اس کا مین ایڈوکیٹ جو ہے وہ سلمن ہے، اور سلمن کیا کہتا ہے؟ دا نیگلیجنس از اے اسٹیٹ آف مائنڈ. یہ جو نیگلیجنس ہے یہ کسی انسان کی ذہنی کیفیت ہے. کیئرلیس پرسن از اے پرسن ہو ڈز ناٹ کیئر. اور ظاہری بات ہے کہ کیئرلیس پرسن وہ آدمی ہوتا ہے جو کہ خیال نہیں رکھتا، اور وہ بعض انسان اس طرح ہوتا ہے کہ یہ اس کی ذہنی کیفیت ہوتی ہے کہ وہ خیال نہیں رکھتا. آبجیکٹیو تھیوری آف نیگلیجنس کیا کہتے ہیں؟ اکارڈنگ ٹو سر فریڈرک پولاک، negligence is not a state of mind but merely a type of conduct. To take care is not a mental attitude but a type of conduct. فریڈرک جان سلمن کی اس رائے سے خلاف کرتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ یہ نہیں ہے کہ بندہ یہ اس کی ذہنی کیفیت ہوتی ہے، بلکہ ایک خاص آپ کا رویہ ہو سکتا ہے، کسی خاص موقع پر آپ کا کوئی رویہ ہو سکتا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ انسان جو ہے وہ ہمیشہ اگر ایک دفعہ کیئرلیس ہو، ایک ہمیشہ ایک چیز کا اگر بے پرواہ ہو تو وہ ہمیشہ بے پرواہ انسان ہی رہے گا. ایک خاص موقع پر آپ نے بے پرواہی کی، نیکسٹ ضروری نہیں ہے کہ آپ بے پرواہی کریں، کیونکہ ایک خاص کنڈکٹ تھا، ایک خاص صورتحال میں تھا، تو یہ ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ ٹائم کسی اور موقع پر آپ اس بے پرواہی کو ریپیٹ نہ کریں. ایک نیگلیجنس امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس کو کہتے ہیں کنٹریبیوٹری نیگلیجنس. ڈیئر اسٹوڈنٹس، کنٹریبیوٹری نیگلیجنس اس نیگلیجنس کو کہا جاتا ہے جہاں پر جو مدعی ہوتا ہے اس کا اپنا بھی کنٹریبیوشن شامل ہو اس نقصان میں. اس کا مطلب یہ ہے کیا ہے کہ a person contributes to his own negligence because he so acts to become cooperative cause of it. If the plaintiff has also been negligent, at common law he could not recover damages if his own negligence were either decisive cause of the accident. بنیادی بات یہ ہے کہ ایک اور بندی کی نیگلیجنس تو ہے آپ کو نقصان پہنچانے میں، لیکن جو مدعی ہے اگر آپ کا اپنا نیگلیجنس بھی اس میں شامل ہے، آپ کا اپنا نیگلیجنس بھی اس میں کنٹریبیوٹ کرتا ہے، آپ اپنی احتیاط کی وجہ سے اس نقصان سے بچ سکتے تھے لیکن آپ نے احتیاط نہیں کی، اگر اس قسم کی کوئی بے احتیاطی آپ کی طرف سے بھی ہوئی ہے تو یقیناً پھر کنٹریبیوٹری نیگلیجنس ہوگا، اور اس میں پھر ڈیفینڈنٹ کو سزا نہیں ہوگی یا اس کی سزا جو ہے بہت کم ہوگی. فار ایگزامپل ایک بندہ تو ریش ڈرائیونگ کر رہا تھا بازار میں، لیکن نقصان تو آپ کو پہنچا ہے لیکن آپ بھی ریش ڈرائیونگ کر رہے تھے، آپ بھی بے احتیاطی کی وجہ سے سڑک کی بالکل درمیان میں چل رہے تھے، یا آپ نے کوئی اور قسم کی غلطی کی چونکہ اس نیگلیجنس میں ایک کنٹریبیوٹری فیکٹر بن گیا، ایک مین کاز بن گیا جس کی وجہ سے آپ کو نقصان پہنچا، تو اس صورت میں پھر آپ کو جو ریلیف ملے گا وہ بہت کم ہوگا یا نہ ہونے کے برابر ہوگا. اسٹرکٹ اور ایبسولوٹ لائبلٹی، یہ ٹرم بھی بعض دفعہ ایگزام میں آتا ہے جی اسٹوڈنٹس. اور اسٹرکٹ اور ایبسولوٹ لائبلٹی یہ ہے کہ گلٹی مائنڈ از اسینشیل فار کرمنل لائبلٹی، ہاؤ ایور دیئر آر سم ایکسیپشنز نون ایز اسٹرکٹ لائبلٹی. ہم یہ کہتے ہیں کہ عام طور پر جب کوئی بندہ جرم کرتا ہے تو اس میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ اس بندے نے یہ کام گلٹی مائنڈ کے ساتھ کیا ہے یا نہیں کیا ہے، لیکن کچھ ایسے فیکٹر بھی ہے، کچھ ایسے عوامل بھی ہے کہ جہاں پر گلٹی مائنڈ کا ہونا ضروری نہیں ہے. فار ایگزامپل in civil liability the rule of guilty intention is not applicable. سول معاملات میں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ آپ نے یہ کام گلٹی مائنڈ کے ساتھ کیا ہے یا نہیں کیا ہے، اور اس کی ایگزامپل ہم یہ دیتے ہیں if I do harm why should I not be made to pay for it. اگر میں نے کسی کا نقصان پہنچایا ہے تو پھر یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ یہ میں نے قصدن بدن کیا یا نہیں کیا ہے، میں اس بندے کو کمپنسیٹ کروں گا، میں اس کو اس کے ڈیمیجز کے لیے میں لائبل ہوں گا. what does it matter to him whether I did it willfully or negligently. یہ اس بندے کو میٹر نہیں کرتا کہ میں نے یہ کام قصدن بدن کیا ہے یا پھر میں نے بے احتیاطی سے کیا ہے. In absolute liability the law does not inquire whether the wrong is done intentionally, innocently or negligently. قانون نہیں دیکھتا اس چیز کو کہ آپ نے وہ کام جو ہے وہ قصدن بدن کیا ہے، معصومانہ غلطی آپ سے ہوئی ہے یا آپ سے بے احتیاطی ہوئی ہے، لیکن آپ نے کسی کی گاڑی کو ہٹ کیا ہے، آپ نے کسی کا شیشہ توڑا ہے، آپ نے کسی کی کرسی توڑی ہے، تو اس پر آپ کو سزا ہوگی، اور سزا کیا ہوگی کہ آپ اس بندے کو کمپنسیٹ کریں گے. اب
यहाँ पे जो बात समझने की है वो ये है कि हम ये समझे कि एब्सोल्यूट लाइबिलिटी फॉल्स इनटू 3 कैटेगरीज। जो एब्सोल्यूट लाइबिलिटी है वो मजीद हम उनको 3 कैटेगरीज में तकसीम करते हैं। नंबर 1 इज मिस्टेक ऑफ लॉ। मिस्टेक ऑफ लॉ का क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज नो एक्सक्यूज। When a person is committed an offense or wrong, it is no defense to say that he did not know the law. कानून कभी भी आपको इस बात पे मुआफ नहीं करती कि अगर आप ये प्ली लेते हैं कि मुझे इसका पता नहीं था कि ये कानून है। कानून का मतलब ये कि इस मुल्क में जहां पर भी कानून बनते हैं तो when there is law you should know it। और इस बुनियाद पर कि मुझे चूंकि पता नहीं था इसलिए मैंने ये कानून तोड़ा, इसलिए मैंने कानून की खिलाफ वर्जी की, इसलिए मुझे सजा ना दी जाए, नहीं, आप कानून में कभी भी ये प्ली नहीं ले सकते। दूसरा क्या है? मिस्टेक ऑफ फैक्ट। If I trespass upon another man's land, it is no defense to me that I believe it on good grounds to be my own। आप कानून में ये प्ली भी नहीं ले सकते कि यार मुझसे गलती हो गई थी, मैं फलाने के ज़मीन में फलाने के घर में इसलिए दाखिल हुआ कि मुझे नहीं पता था कि उसका घर है, मैं समझ रहा था कि ये मेरा अपना घर है, मैं समझ रहा था कि ये मेरे अपनी ज़मीन है। नहीं, आपने हकीकत के साथ ही गलती की है, आपने मिस्टेक ऑफ फैक्ट आपसे हुआ है, आपने किसी और की प्रॉपर्टी को अपना समझ लिया है, फिर अपनी गलती की है, फिर आपने ट्रेस्पॉस किया है, फिर आप किसी की परमिशन के बगैर अपनी दखल मुदाखलत की है। यू मस्ट बी पनिश्ड फॉर इट। क्योंकि एक एब्सोल्यूट लाइबिलिटी बनती है कि न तो मिस्टेक ऑफ लॉ को बख्शा जाएगा, न मिस्टेक ऑफ फैक्ट को बख्शा जाएगा। और उसके अलावा क्या है? इनएविटेबल एक्सीडेंट। एक ऐसा एक्सीडेंट जिसको रोकना तकरीबन नामुमकिन होता है। फॉर एग्जाम्पल, इफ अ ड्राइवर अ मैन इन द डार्क बिकॉज आई डू नॉट नो दैट समवन इज ऑन द रोड, आई इंजर्ड हिम एक्सीडेंटली, आई शैल बी लायबल। अगर मैंने तारीकी में भी किसी पर गाड़ी चढ़ा दी, मैंने उसको नुकसान पहुंचाया और मुझे तक यार वो तो तारीकी में मुझे नज़र नहीं आया, नहीं, आप ये प्ली नहीं ले सकते। एज यू हैव हिट हिम, आपने उसको नुकसान पहुंचाया है तो आपको इसकी सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए। इसके अलावा ये स्टूडेंट्स आपके कोर्स में एक अहम टॉपिक जो है वो ये भी आ सकता है कि व्हाट इज़ विकेरियस लाइबिलिटी। विकेरियस लाइबिलिटी क्या है? वेयर वन मैन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द एक्ट्स ऑफ अनदर। एक ऐसी जिम्मेदारी है, और ये आमतौर पर सिविल केसेस में होती है, कि जब एक बंदे के एक्शंस का, उसके अमल का दारोमदार जो है दूसरा शख्स होता है। आमतौर पर क्या होता है सिविल केसेस में, सर्वेंट के बहुत सारे कामों का जिम्मेदार जो है वो मास्टर को समझा जाता है, या रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ लिविंग रिप्रेजेंटेटिव्स। कोई बंदा मर जाता है तो उसके जो वरसा होते हैं उस बंदे के बहुत सारे एक्शंस के उसके मरने के बाद भी जिम्मेदार होते हैं। मिसाल हम यूँ लेते हैं कि फॉर एग्जाम्पल मेरे साथ कोई बंदा काम करता है एंड ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ वर्क, और उस काम के दौरान वो मेरी गाड़ी चलाता है, किसी और की गाड़ी को हिट करता है, किसी की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाता है। ज़ाहिर बात है कि मास्टर जो है वो उसके तमाम एक्शंस का जिम्मेदार होगा, लेकिन याद रखें कि मास्टर की जिम्मेदारी जो है वो सिर्फ सिविल की हद तक होगी। खुदा न खास्ता अगर आपका मालिक पिस्तौल निकालता है, किसी पर फायर करता है, किसी के साथ झगड़ा करता है, किसी को नुकसान पहुंचाता है, चूँकि ये क्रिमिनल एक्ट्स है, तो क्रिमिनल लाइबिलिटी जो है वो कभी भी किसी दूसरे को मुंतकिल नहीं हो सकती। ऐसी सूरत हाल में मालिक बिल्कुल जिम्मेदार नहीं होगा। मालिक जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ सिविल कामों की हद तक होगी। इस तरीके से अगर कोई बंदा क्रिमिनल था और वो मर गया है तो जाहिर बात है कि क्रिमिनल लाइबिलिटी शिफ्ट नहीं हो सकती, तो उसकी वरसा जो है उसकी क्रिमिनल एक्शन से जिम्मेदार नहीं होंगे। अलबत्ता अगर उस बंदे ने किसी से कर्ज लिया हो, किसी के ऊपर उसके पैसे हो, तो जो उसके वरसा होंगे उनको जो उनकी जो प्रॉपर्टी जो मिलती है अपने आबा अजदाद से, तो उस प्रॉपर्टी में पहले उस बंदी का कर्ज जो है वो अदा करेंगे, उसके बाद उस प्रॉपर्टी की डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। स्टूडेंट्स ये भी बहुत एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है, समझना इसके लिए ज़रूरी है कि स्टेजेस इन द कमीशन ऑफ अ क्राइम, कि जब कोई बंदा क्राइम करता है तो उनमें कौन से 4 स्टेप्स होते हैं। ज़ाहिर बात है कि पहले वो बंदा इरादा करता है, इंटेंशन इज़ द फर्स्ट स्टेप, और जब आप इरादा कर लेते हैं तो फिर आप उसके लिए तैयारी करते हैं। प्रिपरेशन इज़ द सेकंड स्टेज। प्रिपरेशन क्या है? आप खुदा न खास्ता अगर किसी को मारना चाहते हैं तो आप पिस्तौल लेते हैं, आप कोई बंदूक ले लेते हैं, आप उसके लिए कारतूस जो है वो तैयार करते हैं, फिर एक ख़ास जगह पर बैठना जो है वो बैठते हैं, फिर उस बंदे के लिए प्लानिंग करते हैं कि कौन कौन आपके साथ उस जुर्म में शरीक जुर्म होगा। तो ये फिर प्रिपरेशन का स्टेज है। तीसरा स्टेज जो होता है वो अटेम्प्ट का स्टेज होता है। आप अटेम्प्ट करते हैं, फिर आपका अटेम्प्ट बाज़ दफ़ा
कामयाब भी हो सकता है, वो नाकाम भी हो सकता है। और चौथा क्या है, कमीशन ऑफ अ क्राइम। अगर आपका अटेम्प्ट कामयाब होता है तो फिर उसको क्या कहते हैं कि आपने वो क्राइम आपसे सरजद हुआ। आमतौर पर कानून जो है बहुत सारे आम केसेस में दहशतगर्दी के अलावा, हीनियस क्राइम के अलावा इंटेंशन और प्रिपरेशन स्टेज पर आपको जिम्मेदार नहीं ठहराते, लेकिन अगर आप अटेम्प्ट करते हैं किसी के ऊपर, वो अटेम्प्ट चाहे कामयाब हो या नाकाम हो, उसके बावजूद भी आपको मुजरिम तस्वुर किया जाएगा। इसके अलावा स्टूडेंट्स, जब आप कोई अगर कोई क्राइम करता है और आप उसकी क्रिमिनल लाइबिलिटी को मज्जर करते हैं, उनकी पैमाइश करते हैं, कोई जज जो है वो पैमाइश करता है कि इस बंदे की जुर्म की नौयत कितनी थी, उसका वॉल्यूम कितना था, तो वो बेसिकली 3 चीज़ों को देखता है। द मोटिव ऑफ द ऑफेंडर, ये जो मुजरिम है वो क्या करना चाहता था, क्या वो सिर्फ जख्मी करना चाहता था, क्या सिर्फ वो स्लैब देना चाह रहा था, क्या वो उसको मारना चाहता था। तो मोटिव ऑफ द ऑफेंडर को देखा जाता है और उसके मुताबिक फिर उस बंदे को सजा दी जाती है। दूसरा, मैग्नीट्यूड ऑफ द ऑफेंस, ये बहुत अहम है। एक बंदा कितना नुकसान पहुंचाना चाहता था, मैग्नीट्यूड उसका क्या था, एक बंदे को मारना चाह रहा था, 10 को मारना चाह रहा था, पूरी बिल्डिंग को तबाह करना चाह रहा था, क्या करना चाह रहा था। तो मैग्नीट्यूड ऑफ द ऑफेंस को देखना बड़ा ज़रूरी होता है। और तीसरी और अहम बात जो है वो है कैरेक्टर ऑफ द ऑफेंडर। उस ऑफेंडर मुजरिम का कैरेक्टर देखा जाता है कि क्या वो काम उस बंदे ने पहली दफ़ा किया है, वो कोई आदतन मुजरिम है, वो ये काम बार बार करता है, या पहली दफ़ा उसे सजा हुआ है। तो अगर किसी से कोई काम पहली दफ़ा सजा हुआ है तो शायद उसके साथ तो रियायत हो, लेकिन अगर एक बंदा हैबिचुअल क्रिमिनल हो, बार बार कोई क्राइम करता हो, तो आमतौर पर उस बंदे के साथ फिर रियायत नहीं की जाती, या बहुत कम की जाती है। ये स्टूडेंट्स, ये था आज का टॉपिक, तवील टॉपिक था। आई होप कि आपको आज की इस लेक्चर की समझ आई होगी। इसके बावजूद भी अगर आपको कोई मसला हो या मज़ीद किसी टॉपिक को मज़ीद समझना चाहते हैं तो आप रब्ता कर सकते हैं, हम इसको दोबारा डिस्कस भी कर सकते हैं। बेस्ट ऑफ लक फॉर योर एग्जाम्स, और आई होप कि आप इस टॉपिक को एक दफ़ा फिर काफ़ी डिटेल से पढ़ने और समझने की कोशिश करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।